نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له ورغم أنف رجل أدرك عنده والده أو أحدهما الكبرى فلم يدخله الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین لوگوں کے بارے میں بربادی ان کی ذلت اور رسوائی کے حوالے سے آپ نے اطلاع دی. تین لوگوں کے بارے میں جو اطلاع ہے وہ ان کے تین کاموں کی وجہ سے ہے. پہلے شخص کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ رغم انف رجل ذکرت عنده فلم يصلي علی، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جائے، ذلیل ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے میرا تذکرہ ہو اور اس کی زبان درود شریف تک کے لیے نہ ہل سکے. دوسرا، وہ شخص ذلیل ہو جائے، برباد ہو جائے وہ شخص دخل علیہ رمضان ثم انسلخ قبل ان یغفر له، رمضان المبارک کا اسے مہینہ ملا، مقدس مہینہ ملا اور رمضان کے مہینے کے ایام گزرتے رہے اور یہ اللہ سے اپنی مغفرت نہ کروا سکا. یہاں تک کہ رمضان ختم ہو جائے تو اللہ رب العزت اس کو بھی ذلیل فرمائے، برباد فرمائے. اور تیسرا شخص وہ جس کو اللہ رب العزت ذلیل فرمائے، وہ شخص ہے جس کے ماں باپ اس کو بڑھاپے میں ملے، چاہے ان دونوں میں سے کوئی ایک اس کے زندگی میں بڑھاپے تک پہنچے یا دونوں کو اس نے بڑھاپے میں پایا ہو اور اس نے ان کی خدمت اتنی نہیں کی کہ وہ دونوں اس کو جنت تک پہنچا دیتے. فلم یدخلہ الجنہ، ان کی خدمت نہ کرنے کی وجہ سے وہ جنت تک نہیں جا سکا. ان تین لوگوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ یہ تین لوگ تباہ و برباد ہو جائیں. اسی طرح یہ حدیث ایک دوسری روایت میں اس طرح آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد تشریف لائے اور آپ ممبر پر چڑھ رہے تھے. آپ نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا، آپ نے فرمایا آمین، دوسری پہ قدم رکھا پھر کہا آمین، تیسری پہ جب آپ تشریف رکھی آپ نے پھر آپ نے فرمایا آمین. صحابہ کرام نے خلاف معمول کوئی واقعہ ہوتے ہوئے دیکھا تو سوال کیا، یا رسول اللہ آج تک تو ہم نے کبھی آپ کو اس طرح آمین کہتے ہوئے نہیں سنا تھا، آج کوئی خاص وجہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جبرائیل امین آئے تھے، میں ممبر پہ چڑھ رہا تھا اور ہر سیڑھی کے اوپر جبرائیل امین ایک جملہ کہتے تھے، میں اس پر آمین کہتا تھا. تین دفعہ آپ نے آمین کہا، تین باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائیں. ان میں سے ایک جو اس وقت آج مقصد ہے وہ یہ ہے کہ حضرت جبرائیل امین نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص رمضان کا مہینہ پائے اس کی مغفرت نہ ہو، اللہ رب العزت اسے تباہ فرما دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا پر، اس بد دعا پر آمین کہا. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ اس شخص کی کیا حالت اور کیا حیثیت ہوگی کہ رمضان المبارک کے مہینے کے لیے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دعا فرما رہے ہیں، بد دعا فرما رہے ہیں، اور آمین کہنے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہیں جن کی کوئی دعا اور بد دعا رد نہیں ہوتی. جو رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہوا تھا، پہلا عشرہ ختم ہوا، دوسرا عشرہ ختم ہوا اور اب چند دنوں کے بعد تیسرا بھی ختم ہو چکا ہوگا، یہ آخری 8 سے 9 دن رہ گئے ہیں جو ہمارے ہاتھ میں غنیمت ہیں. اگر ہم نے ان کی قدر کی تو ہم کامیاب ہو جائیں گے، اور اگر ان میں بھی ہماری وہی روش رہی جو پچھلے، پہلے اور دوسرے عشرے میں رہی تو ہم انہی بد دعاؤں کا مستحق نہ بن جائیں. ہمیں لمحے بھر کے لیے سوچنا چاہیے کہ ہم نے رمضان المبارک کے 20 دنوں میں کیا حاصل کیا اور کیا کھویا. آیا ہم واقعتاً کچھ چیزیں رمضان المبارک میں حاصل بھی کر سکے ہیں یا ہم جیسے پہلے تھے آج بھی وہیں کھڑے ہیں؟ آیا ہم کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا کا نشانہ تو نہیں بننے والے؟ ان 10 دنوں کی اگر ہمارے پاس قدر نہیں ہے، یہ وہ 10 دن ہیں جن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شد مئزرہ و احیا لیلہ و ایقظ اہلہ، حضرت عائشہ کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان 10 دنوں کے لیے اپنی کمر کس لیتے تھے، ساری رات جاگ کر گزارتے تھے،
और सिर्फ ख़ुद नहीं जागते थे बल्कि अपने घर वालों को उठाते थे। इसलिए कि जब इंसान को एक माहौल मिलता है तो इबादत में सहूलत होती है, आसानी होती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात खुद जागते, अपने घर वालों को जगाते और इन 10 दिनों में इतनी इबादत करते थे जितनी इबादत आप पूरे रमज़ान में नहीं फरमाते थे। तो इन 10 दिनों की खूब कदर करें। और रमज़ानुल मुबारक के इन आखिरी 10 दिनों के हवाले से एक गलत फहमी हमारे यहाँ पाई जाती है। हमारे यहाँ एक तसव्वुर ये है कि लैलतुल कदर 27 तारीख को होती है, जबकि हकीकत का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि लैलतुल कदर को 21, 23, 25, 27, 29 इन 5 रातों में तलाश करो। इन में से किसी भी रात में लैलतुल कदर हो सकती है। और अगर कोई शख्स लैलतुल कदर की इबादत से महरूम रह गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि मन हुरिम फीहा फ़कद हुरिम अलखैर कुल्ला वला युहरम खैरहा इल्ला महरूम। जो लैलतुल कदर की इबादत से महरूम हुआ उसको तमाम भलाइयों से और खैर से महरूम कर दिया जाता है। और फिर आगे आपने इरशाद फरमाया वला युहरम खैरहा इल्ला महरूम। और लैलतुल कदर में अल्लाह रब्बुल इज्जत हर एक को इबादत की तौफीक देते हैं, सिर्फ उस शख्स को नहीं देते जो तमाम किस्म की भलाइयों से महरूम लिख दिया गया है। साल भर में अब उसको कोई भलाई की तौफीक नहीं होगी। ये वो शख्स होगा जो लैलतुल कदर को भी ज़ाया करने वाला होगा। तो इसलिए इन रातों की बहुत ज़्यादा अहमियत है। ख़ुद भी अहतमाम फरमाएँ, अपने घर वालों के अंदर भी इस हवाले से अहमियत उजागर करें और उनको इसलिए जगाएं भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अदा करें, उनको इन इबादत के लिए जगाएं कि इस रात की इबादत के लिए आपने उठना है। सिर्फ चंद रातों की इबादत है और दुनिया और आखिरत में कामयाबी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अमल की तौफीक अता फ़रमाए।